سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، آج کا درس جو ہے وہ اطاعت والدین کے بارے میں ہے. قرآن مقدس میں کئی آیات میں اللہ نے فرمایا ہے، ایک تو اسی آیات میں جو ہم نے خطبے میں کے بعد تلاوت کی ہے، اور دوسرا بھی فرمایا: وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کئی مقامات پہ کہ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ایک بات یاد رکھیں کہ پورے قرآن میں جہاں جہاں یہ لفظ آیا ہے والدین کے بارے میں، وہاں احسان کا لفظ ہے. جیسے کہ دو لفظ ہوتے ہیں، ایک عدل ہوتا ہے ایک احسان ہوتا ہے. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان. عدل کا معنی تو یہ ہوتا ہے کہ تم برابر سرابر، یعنی جتنا اس نے دیا تم نے بھی دے دیا. احسان کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ آدمی خدمت کرے. تو والدین کے بارے میں عدل نہیں، احسان کرنا ہے.
ایک صحابی آئے حضور کی خدمت میں، آگے پوچھا سلام کیا اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احق بصحبتی، میری صحبت میری خدمت کے لیے سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا امک، تمہاری ماں کا ہے. اس نے پوچھا ثم من، پھر کس کا ہے؟ فرمایا امک، تمہاری ماں کا ہے. اس نے پوچھا ثم من یا رسول اللہ، اس کے بعد فرمایا امک، تیری ماں کا ہے. اور نے کہا ثم من، فرمایا ابو کا، چوتھی جگہ فرمایا تمہارے باپ کا ہے. تین جگہ والدہ کا ذکر کیا. وجہ کیا ہے کہ والدہ تین مصیبتیں اٹھاتی ہے. ایک مدت حمل ہے کہ 9 مہینے تک بچے کو پیٹ میں سنبھالنا، اور دوسری مصیبت یہ ہے کہ وقت ولادت کو ہے وہ بھی زندگی اور موت کا جھگڑا ہوتا ہے، اور تیسرا یہ ہے کہ بعد میں 2 سال تک کے لیے رضاعت دودھ پلانا. تو وہ تین مشکلتیں برداشت کرتی ہے، تو اس لیے ان کا درجہ بھی حضور نے 3 دفعہ ذکر فرمایا ہے. ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ سوار ہوئے اور آپ نے پہلی سیڑھی پہ بھی فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، پھر خطبہ دیا، نماز ہوئی. صاحب نے کہا حضور پہلے تو آپ نے کبھی ایسے نہیں کیا، یہ جو آج آپ نے 3 دفعہ آمین کہا ہے. اور انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ تھی کہ جبریل آئے تھے اور انہوں نے آ کے فرمایا کہ میرے نبی اپنی امت کو بتا دیں کہ جن کو رمضان المبارک کا مہینہ ملے اور پھر جنت نہ ملے وہ بھی ہلاک ہو گیا. میں نے کہا ٹھیک، کہا آمین. اور انہوں نے کہا حضور اسی طرح جس کے سامنے آپ کا نام آئے اور درود نہ پڑے وہ بھی ہلاک ہو گیا. تو میں نے کہا آمین. اور اس نے کہا حضور جس کو والدین کی خدمت کا موقع ملا، باپ کا یا ماں کا یا دونوں کا، ان کو راضی کر کے جنت نہ حاصل نہ کی وہ بھی ہلاک ہو، فرمایا آمین. میں نے کہا آمین. اب آپ خود اندازہ کریں کہ دعا مانگنے والا جبرائیل ہو اور آمین کہنے والا حبیب مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، وہ دعا پھر کیسے منظور نہیں ہوگی. تو اس لیے آدمی کو ہمیشہ لحاظ کرنا چاہیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ خواب دیکھا کہ کسی نے کہا کہ فلاں آدمی جو ہے نا وہ تمہارا جنت میں ساتھی ہوگا. کہتے ہیں پھر میری نیند کھل گئی اور میں نے کہا پتہ نہیں فلاں آدمی کون ہے. میں نے اللہ سے درخواست کی کہ یا اللہ وہ میرا جنت کا ساتھی تو مجھے دکھلائیں. حضور نے فرمایا فلاں جگہ چلے جاؤ، وہاں ایک قصائی ہے گوشت بیچتا ہے، اس کے پاس چلے جاؤ. وہ کہتے ہیں میں آیا، میں بیٹھ گیا، اس نے گوشت بیچا. جب فارغ ہوا تو تھوڑا سا گوشت اس نے اپنے ساتھ کے لیے بھی باندھا. تو میں نے عرض کیا کہ میں مسافر ہوں اور میں آج آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. حل مسائل چلیں بالکل. وہ بھی مجھے گھر لے آیا اور نے کہا پہلے بیٹھیں، میری والدہ جو ہیں بڑی ضعیف ہیں، بوڑھی ہیں، اور وہ بیچاری بھوک سے تنگ ہوں گی. تو اس نے پہلے تو جا کے اپنی والدہ کو طہارت کرائی. اس سے فارغ ہونے کے بعد پھر وہ جو گوشت لایا تھا تھوڑا سا، اس کی یخنی بنائی، پھر ساتھ بیٹھ کے ایک ایک چمچ سے یخنی کھلائی، چونکہ وہ تو کھا نہیں سکتی تھی نا. پھر اس نے اشارہ کیا کہ بس اب میرا پیٹ بھر گیا ہے.
حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں بڑا حیران ہوں، پھر میں نے دیکھا وہ چلا گیا میری روٹی پکانے کے لیے، میں نے دیکھا کہ وہ بوڑھی عورت جو ہے آہستہ آہستہ کچھ کہہ رہی ہے، تو میں اس کے قریب جا کے سننے کی کوشش کی اور میں نے یہ سنا کہ وہ کہہ رہی ہے کہ یا اللہ میرے بیٹے نے میری بڑی خدمت کی ہے، اس کو جنت دینا اور موسیٰ علیہ السلام کا ساتھی بنانا۔ تو فرماتے ہیں کہ مجھے سمجھ آیا کہ اچھا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی بننے کی وجہ یہ تھی کہ ماں کی دعا لگ گئی۔ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ تو والدہ نے جو ایک آدمی نے اپنی والدہ کو 7 حج کروائے اور حج بھی اس طرح کرائے کہ ماں بوڑھی تھی اس کو بیچارہ کندھے پہ بٹھاتا اور اٹھا کے لے جاتا، منا، عرفات، مزدلفہ، صفا، طواف سب کندھے پہ کراتا، وہ تو چلنے کے قابل نہیں تھی، نہ اس زمانے میں کوئی ویل چیئر آسان تھی۔ جب 7 حج مکمل ہو گئے تو وہ مقام ابراہیم پہ بیٹھا ہے اور سوچتا ہے کہ یا اللہ میں نے اپنی والدہ کو 7 حج اپنے کندھے پہ اٹھا کے کرائے ہیں، امید ہے کہ میں نے ان کا حق ادا کر دیا ہوگا۔ کہتے ہیں کہ وہیں مجھے نیند آ گئی مقام ابراہیم کے پیچھے، تو ایک فرشتے کی شکل میں آدمی آیا یا فرشتہ آدمی کی شکل میں آیا اور اس نے کہا کہ ایک دفعہ جب تم چھوٹے تھے نا دودھ پینے والے تو تم نے اپنے کپڑوں پہ پیشاب کر دیا، کپڑے پلیت ہو گئے، تو تیری والدہ جو ہے وہ انہیں پلیت کپڑوں پہ سوئی اور تجھے اپنے سینے پہ سلایا، تو اس ایک رات کا بھی بدلہ نہیں دے سکتا ہے، 7 حجیوں سے تمہارا بدلہ ادا ہو گیا ہے، کہ وہ ایک رات جو تیری والدہ نے برداشت کی ہے اس کا حق تو ادا نہیں کر سکتا، تو کس طرح تو دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں نے چونکہ 7 حج کرائے ہیں تو ادا ہو جائے گا۔ ایک دفعہ کچھ لوگ سفر پہ تھے، مسافر تھے، اور اچانک بارش آ گئی شدید قسم کی، دعا کریں اللہ پاکستان کو بھی اور دیگر مسلمان علاقوں کو بھی عذاب سے بچائے، چونکہ بارش رحمت بھی ہے عذاب بھی ہے۔ آپ نے دیکھا ہے نا کبھی تباہی ہو گئی، انا للہ و انا الیہ راجعون، فصل برباد ہو گئے، علاقے تباہ ہو گئے، غریبوں کے گھر گر گئے، تو بارش آ گئی تو 4 ساتھی تھے وہ، انہوں نے دیکھا کہ سامنے ایک غار نظر آ رہی ہے، جلدی سے دوڑ کے غار میں گھس گئے کہ بھئی کم سے کم بارش سے تو بچے۔ وہ اندر جا کے بیٹھے، اللہ کی شان یہ ہے کہ اوپر سے پتھر گرا، سلائڈنگ ہوئی اور غار کے منہ پہ آ گیا۔ اب انہوں نے کہا بھی اب ٹھیک پھنسے ہیں، اب اس کو کون ہٹائے گا، چاروں نے زور لگا کے بھی دیکھا وہ تو ہلا ہی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ اور کوئی حل نہیں ہے، مجھے یہ سمجھ آتا ہے کہ ہم کسی نیک عمل کو یاد کریں اور اس کے وسیلے سے دعا مانگیں، چونکہ اعمال صالحہ سے وسیلہ پکڑنا جو ہے وہ بالکل جائز ہے، سب ائمہ کے نزدیک کسی کا بھی اختلاف نہیں ہے۔ تو اس میں سے ایک نے کہا کہ بھائی میرا اللہ جانتا ہے کہ میں اپنا بکریاں چرانے کے بعد گھر آتا تھا اور ان کا دودھ نکالتا تھا،
اور وہ دودھ لے کر میں اپنے والدین کے پاس جاتا، وہ سوئے ہوئے ہوتے تھے، بوڑھے ہو گئے، اور اگر وہ جاگ رہے ہوتے تھے تو میں نے دودھ فوراً پلا دیا، لیکن ایک رات میں گیا تو وہ سو گئے اور بالکل نیند میں ہیں، میں نے کہا ان کو اٹھانا بھی تو ٹھیک نہیں ہے، اور میرے بچے جو ہیں میرے پاؤں میں رو رہے ہیں کہ ابا جان دودھ دو، ابا جان دودھ دو، میں چپ کر کے کھڑا ہوں، بھائی جب تک والدین نہیں پئیں گے تو میں نہیں دوں گا۔ کہتے ہیں کہ اسی اثنا میں کھڑے کھڑے صبح ہو گئی، فجر کی اذانیں ہو گئیں، اب مارے والدین کی آنکھ کھلی، انہوں نے دیکھا کہ میں دودھ لے کے کھڑا ہوں، انہوں نے کہا ابھی تو ساری رات کے، انہوں نے کہا میں کیا کرتا، آپ سو گئے تھے، انہوں نے کہا اللہ کے بندے بچوں کو تو پلا، انہوں نے کہا بچوں کو کیسے پلاتا میں، میرا عہد ہے کہ پہلے والدین کا حق ہے، تو میں نے والدین کو دودھ پلایا، پھر آ کے بچوں کے لیے کھانا ناشتہ تیار کیا، تو یا اللہ تو جانتا ہے اگر میں نے یہ سارا کام خالص نیت سے رضاء والدین کے لیے کیا ہے تو ہمیں اس عذاب سے بچا۔ وہ کہتے ہیں کہ اس دعا کا یہ فائدہ ہوا کہ وہ پتھر جو ہے نا وہ اپنی جگہ سے ہلنے لگا اور تھوڑا سا جگہ بن گئی۔ دوسرے آدمی نے کہا کہ بھی بات یہ ہے کہ میرے چچا کی ایک بیٹی تھی اور وہ بے انتہا خوبصورت تھی۔ آج مجھے ایک دوست نے موبائل پہ کلپ دکھایا ہے کہ ہمارے اپنے علاقوں میں یعنی ملتان کے علاقے میں حضور کا میلاد جو منایا ہے نا، تو وہاں ایک لڑکی کو بھی کپڑے پہنا کے لائے ہیں، جی یہ حور ہے، استقبال کے لیے آئی ہے۔ انا للہ و انا الیہ، بھئی حوریں جنت میں ہوں گی یا ملتان میں ہوں گی؟ افسوس یہ ہے کہ ان کا کوئی ایڈریس نہیں، ورنہ میں خط لکھتا بھئی میری شادی نہیں، مجھے کوئی ایک آدھی حور دے دو، میں جو بغیر حور کے پھر رہا ہوں۔ حالانکہ قرآن وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، حور عین کے ساتھ جو شادی ہے وہ جنت میں ہوگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی نے خواب میں دیکھا کہ آپ پر لباس نورانی ہے، آپ کی سواری نورانی ہے، آپ کے ہاتھ میں جو چھڑی پکڑی ہوئی ہے وہ بھی نورانی ہے، اور حضور جلدی جلدی جا رہے ہیں، تو میں دوڑا، میں نے کہا حضور میں تو آپ کی زیارت کے لیے آیا تھا۔ آپ نے فرمایا میرے عثمان نے آج ایک خیرات کی ہے جو اللہ نے قبول کر لی ہے، اس کے بدلے میں اللہ نے اس کا نور حور سے نکاح مقرر کیا ہے، ہم اس شادی میں شرکت کے لیے جا رہے ہیں۔ وہ تو ہو سکتا ہے، یہ کیا تماشا ہے کہ پیسے دے کے عورتیں لے آؤ، حضور پاک کے روضے کی تصویریں بنا کے جلوس نکالو، پہلے شیعہ کو ہم روتے تھے، اب یہ برادری بھی ہماری ان کے ساتھ مل گئی، پہلے وہ جلوس نکالتے تھے کہ یہ دلدل ہے اور یہ بلا ہے اور یہ ہے وہ ہے، وہ ہمارے ایک مولوی صاحب ہوتے تھے، فوت ہو گئے بیچارے، مولانا نصیر الدین صاحب، وہ ماشاءاللہ 120 سال کی عمر تھی اور بالکل اللہ کی رحمت سے صحت وغیرہ طاقت بالکل ٹھیک ٹھاک تھی۔ ایک جلسے میں ہم کٹھے ہوئے تو مجھے کہنے لگے یار تم رات کو تقریر کر لینا عشاء کے بعد، اور میں نے فلاں جلسے میں پہنچنا ہے، 6 گھنٹے مجھے بس میں بیٹھنا پڑے گا، اور اگر میں رات کو تقریر کروں پھر میں بس میں بھی نہیں پہنچ سکتا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے دادا، آپ تو ہمارے بڑے ہیں، بزرگ ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں میں بزرگ تو ہوں لیکن تمہارے والد کا شاگرد ہوں، اسی لیے میں تمہارا ادب کر رہا ہوں۔ انہوں نے خیر تقریر کی، تو وہ تقریر میں انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا دیکھو بھائی کسی کی چوری ہو جائے تو پھر وہ واڈی کو لے آتے ہیں، پولیس کو لے آتے ہیں، وہ کہتے ہیں او اس کا جی وہ جو ہار چوری ہوا تھا نا وہ یہ پڑا ہے،
وہ جی اس کے جو کپڑے چوری ہوئے تھے نا وہ یہ پڑھے. تو جہاں سے مال برآمد ہوتا ہے چور وہی ہوتے ہیں. ان کے پاس جو حضرت حسین کا سارا مال ہے تو قاتل تو یہی ہے, ہمارے پاس تو کچھ نہیں. تو اس لیے انہوں نے بھی عجیب اندازہ, اللہ کے بندے حوریں ملیں گی انشاءاللہ, اور ایک نہیں 72 حور ملے گی, اور ہر آدمی کو اس کی اپنی بیوی جو ہے وہ بھی ملے گی, چاہے وہ ایک ہوں یا دو ہوں یا چار ہوں. اور اللہ ان کی اپنی جو اصل بیویاں ہیں نا ان کو اتنا حسن و جمال دیں گے کہ حوریں ترسیں گی. حالانکہ حوریں جو ہیں لم یطمسہن انس قبلہم ولا جان ربکما تکذبان. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کو ایسے حفاظت رکھا ہے کہ انسان تو انسان کی تھی, جن نے بھی ان کو ہاتھ ہی لگایا. تو وہ حوریں ہوں گی, یہ نہیں ہوں گی جو کرایہ پر آپ لے آئے. اور میں نہیں کہہ رہا, وہ لڑکی خود تھانے پہنچ گئی, اس نے جا کے پولیس میں رپورٹ کرائی کہ جی انہوں نے مجھے پیسے جو مقرر کیے تھے اسے 10,000 کم دیا ہے, مجھے پیسے لے کے دیں. انا لله و انا الیہ راجعون. مولوی اسماعیل شیعہ تھا, ایک جگہ جلسہ کرنے کے لیے وہ تقریر کے لیے گیا تو وہ 10,000 لیتا تھا تقریر کا, کم سے کم طے کرتا تھا پہلے. اور اگر محرم کے 10 دن ہوں تو پھر ہر دن کے 10,000, اور 9 اور 10 جہاں اس نے پہ یہ 2 دن تقریر کرنی تھی وہاں 0 میٹر گاڑی لیتا تھا. ایک جگہ وہ جلسے سے فارغ ہوا, وہ جلسے والوں نے کوشش تو بڑی کی چندہ کرنے کی لیکن پیسے پورے نہ ہوئے. 10,000 دینا تھا تو پیسے 5-6,000 ہوئے, کم پڑ گئے. انہوں نے ایسا کیا کہ بھی اور کوئی حل نہیں, اس کو لفافے میں بند کرو. لفافے میں بند کر کے جب وہ اڈے پر گئے چڑھانے کے لیے بس میں, انہوں نے کہا حضرت یہ آپ کا ہدیہ. انہوں نے کہا کھولو بھائی. انہوں نے کہا حضرت آپ, انہوں نے کہا میں نے کوئی چوری کرنی ہے, میں حسین کی خیرات لیتا ہوں, کھولو. کھولا تو 6,000 تھے. کہا بابا کے پیسے پورے کرو ورنہ پھر مجھے اہل سنت والجماعت میں شامل ہونے کا کون روک سکتا ہے, اور میں پیسوں کے لیے تو بےمان ہوا ہوں, وہ بھی تم کھا رہے ہو. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. تو اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک یمن سے آدمی آیا, اس نے کہا یا رسول اللہ استشیروں کا اجاہد واغدو فی سبیل اللہ, میں اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے جانا چاہتا ہوں. اور پھر میں حل من والدہ کہائیون, تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ ان کہا ہاں یا رسول زندہ ہے. پر میں پہلے جاؤ ان سے اجازت لو, اگر وہ اجازت دیں تو پھر آنا تمہیں جہاد پہ بھیجیں گے, اور اگر اجازت نہ دیں تو ماں باپ کی خدمت میں یہی تمہارا جہاد ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں کئی مقامات پر اور ساتھ یہ بھی بتلا دیا ہے کہ والدین اگر بوڑھے ہو جائیں ان کے آگے سر بھی نہ اٹھایا کرو, اور ان کو جھڑکا بھی نہ کرو. ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما واغفر لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربيااني صغيرا. آپ بھی دعا کر لیں کہ جن کے والدین فوت ہو گئے اللہ ان کو جنت الفردوس نصیب فرمائے, اور جن کے والدین زندہ ہیں اللہ ان کو صحت و عافیت کی زندگی نصیب فرمائے اور کسی کا محتاج نہ کرے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب.